अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं लेकर आ चुकी हूँ रोहे अदा की 11 मेगा एपिसोड। बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत, दिल को गुदगुदाती हुई। और आज दोनों कपल्स के सीन होंगे भरपूर किस्म के। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। रात कट गई थी। कुछ रातें कटनी बहुत मुश्किल होती हैं। जैसे गुज़श्ता शब बहुत सौ पर बारी रही। बाबा के सीने लगकर ही सो जाती नामा पर, जिसका दिल सच्चे रिश्ते में नूह को चाह रहा था, पर ऐसा मुमकिन न था। जबकि फिरोज सुल्तान, जिनकी हसरतों का अलिफ भी नामा की खुशी थी, और ये भी मानिया, जिसे अपने दर्द बांटने के लिए मेहरबान दोस्त की ज़रूरत थी। अमाइल, जो मानिया के कहे अल्फाज और उसके दर्द से निकल पाना मुश्किल जान रहा था। और नूह अदा दुगान, जिसे अपने जज्बात की आगाही से पहले नामा के जज्बात का इल्म बख्शा गया ताकि वो नामा का मरहम बने। फजर के बाद नूह अपने रूम से निकला ताकि सारिम की चमड़ी उधेड़ सके, मगर जब उसके कदम सारिम के कमरे की तरफ बढ़ रहे थे, तभी उसे किरण की कॉल आई। किरण यूनिवर्सिटी में नूह के साथ पढ़ी थी और फिर इम्ताब की वाइफ भी थी। किरण वैसे कभी कॉल करती नहीं थी, तभी आज उसकी कॉल का आना नूह को फिक्रमंद कर गया। वो इसी वक्त अपने घर के गिराज में आई थी ताकि गाड़ी बाहर निकाल सके। नू भाई मरहबा। कॉल उठाई गई तो किरण ने फौरन सलाम किया। किरण, कैसी हो? सुबह बखैर, खैरियत? नू को फिक्रमंद देखे किरण ने कार डोर वापस बंद किया और पलटी। मैं ठीक हूँ भाई, दरअसल कुछ अहम बताना था आपको। मुझे नहीं पता मानिया ने आपसे डिस्कस किया या नहीं, लेकिन वो मेरे कहने पर वरियाम हॉस्पिटल गई, पर बिना टेस्ट करवाए ही लौट आई। तो मुझे लगा आपको ये बताना ज़रूरी है। किरण की तमहीद थोड़ी जानलेवा थी। नूह के चेहरे पर फैली तकलीफ बिना गौर देखी जा सकती थी। वो वहाँ क्यों गई और कैसे टेस्ट? किरण, खुलकर बताओ मुझे। नूह वहीं से लाउंज एरिया की तरफ आया। चेहरा तशवीश ज़दा असर से बड़ा था। मुझे शक है उसे ब्रेस्ट ट्यूमर है। स्क्रीनिंग और अल्ट्रासाउंड लिख कर दिया था उसे, लेकिन वहाँ की लैब इंचार्ज से पता चला मानिया नाम की किसी पेशेंट के आज कोई टेस्ट नहीं हुए। मे भी वो घबरा गई हो। मैंने उसकी काउंसलिंग तो की थी, पर वो बहुत डरी हुई थी। प्लीज़ आप इसको हैंडल कर लें, आफ्टर ऑल वाइफ है आपकी वो। किरण का आखिरी जुमला नूह को चुभा। वाइफ नहीं है, हमारी तलाक हो गई है। थैंक यू सो मच किरण, ये सब बर वक्त बताने के लिए। मैं देखता हूँ उसे। ये तलाक वाली बात वो बाद में भी क्लियर कर सकता था, पर नूर ने ज़रूरी समझी, जबकि खुद किरण को भी शौक लगा, क्योंकि इम्ताब ने इसे नहीं बताया था। अब इसे क्या पता नूर ने ये न्यूज़ अभी सोशल नहीं की थी। जी, नरमी से हैंडल कीजिएगा। किरण ने कॉल काटने से पहले गुजारिश की। नूर ने राब्ता तोड़ा तो कल रात मानिया की तकलीफ याद किए गमज़दा हुआ। सारिम पर 2 हर्फ भेजे। पहले मानिया के रूम का रुख किया, जो अपने टेरेस पर योगा करने में बिजी थी। उसके रूम का डोर खुला था, तभी नूर अंदर आया तो नज़र टेरेस पर टैंक टॉप के साथ स्लिम फ्लेक्सिबल ट्राउज़र पहनकर अपने योगा में मुनहमिक मानिया को देखे खुद भी उसके हक़ में टेरेस में आ रुका। तुम्हें कैसे लगेगा कि मैं तुम्हारी ओरिजिनल मामा बन गया हूँ? मानिया, जो सर्द सी सुबह और शहर के दामन की खूबसूरती महसूस कर रही थी, नूह की आवाज़ सुने बंद आंखों से मुस्कुराई, फिर गर्दन घुमाकर आंखें खोलकर सर पर खड़े नूह को देखने लगी, जो ट्राउजर की जेबों में हाथ दुसाए खुद भी सामने आसमान की खूबसूरती देख रहा था। जब तुम मुझसे लाड करोगे? उसकी तरफ घूमती ही उठ खड़ी हुई। सीने में उठते दर्द को महारत से घोटा गया। तुम्हारी असल माँ ने किया लाड तुमसे आज तक? ये सरासर नर्म सवाल था, पर मानिया की मुस्कुराहट नोच गया। तभी तो हसरत हो रही है, तुम करो लाड। मैंने बचपन से बहुत तकलीफ दी है, तुम्हें तंग किया है, लेकिन मैं तुमसे एक अलग तरह का प्यार ज़रूर करती हूँ नू, कि तुम्हें दलदल में दोस्तान नहीं देख सकती थी। तुम्हारा मेरे साथ रिश्ता सिर्फ तबाही थी। मैं बहुत खुश हूँ तुमने मुझसे निजात पाई और अपनी ज़िंदगी में नामा को जगह दी। मैं तुमसे प्रॉमिस करती हूँ कि इसे हमारे एक्स हस्बैंड वाइफ होने वाली सच्चाई अव्वल तो कभी पता नहीं लगने दूंगी। अगर कभी बतानी भी पड़ी तो ऐसे है कि इसे फ़र्क ना पड़ेगा। जब वो तुमसे मोहब्बत में पड़ जाएगी, फिर हमारे पास एडवांटेज होगा ये सब क्लियर करने का, क्योंकि मोहब्बत में यकीन होता है, और जहाँ यकीन हो वहाँ कुछ बिगड़ नहीं सकता। वो नूह की आंखों में झांक के ये सब बोलती गई। वो नर्म पड़ता गया। एक हमदर्दी और मेहरबानी का आंसर ही बचा था जो वो मानिया के लिए लौटा सकता था। अब पसंद और मोहब्बत के हिसार से वो निकल गई थी। ये सब छोड़ो, मुझे बताओ क्या शेयर करना था तुम्हें? मेरी तरफ देखो, मैं लाड से पूछ रहा हूँ। सी, वो उसके पहले 2 जुमलों पर पहलू बदलने लगी, पर नूह ने इसे बाजुओं से पकड़े रोका।
تو مانیہ کی سیاہ آنکھیں سچ میں ملتے لاڈ پر لال سے پڑنے لگی۔ پکا نا تم سچی والی ماما بن گئے ہو میری؟ وہ اب بھی بے یقین تھی۔ ہاں بن گیا ہوں، اب بتاؤ کیا بتانا تھا؟ وہ اس کے منہ سے سچ سننا چاہتا تھا۔ مجھے اسکریننگ اور الٹرا ساؤنڈ کے لیے تمہارے ہاسپٹل جانا ہے، بریسٹ ٹیومر ہے شاید۔ مانیہ کی آنکھیں ہنوز جھکی تھی۔ نو کو تکلیف سی ہوئی۔ اس نے مانیہ کا ایسا درد تو کبھی نہیں چاہا تھا، پھر وہ اسے جتنا بھی تکلیف دے لیتی۔ کب سے درد ہے؟ نو نے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر اوپر کی تو مانیہ کی شرمندگی اور تکلیف سے آنکھیں نم دیدہ ہوئیں۔ کافی دن ہو گئے، تم میرے لیے کوئی فیمیل ارینج کر دو نو پلیز۔ وہ منت کر اٹھی، اس کا ٹھوڑی سے لگا ہاتھ پکڑ کر درخواست کی۔ میں دیکھتا ہوں اگر کچھ بندوبست ہوتا ہے، تم جا کر مائل سے ملو، فی الحال وہ ہینڈل کرے گا تمہارا کیس، اسے میں انفارم کرتا ہوں۔ نو نے اس کی مزید جان نکال دی۔ نہیں پلیز، مجھے مارنا چاہتے ہو؟ اس کو مت دو مجھے، تم خود دیکھ لینا۔ وہ تڑپ کر گر گرائی۔ یو لو ہم؟ نوح کے سوال پر مانیہ کی سانسیں مزید تنگ پڑی۔ میں تمہارا کیس ہینڈل نہیں کروں گا، اٹس ناٹ کمفرٹیبل فار می مانیہ۔ ویسے بھی 3 کیس ہینڈل کر رہا ہوں آلریڈی۔ وہ آنیکالوجسٹ ہے اور تمہیں ٹھیک کرے گا تب بھی ماہر ثابت ہوگا۔ تم 10 بجے چلی جانا، نرس ہوگی وہاں، سو ریلیکس۔ مانیہ نے پھر خاموش آنکھوں سے التجا کی، پر نور نے رد کر دی۔ شاید وہ خود بھی جان گیا تھا کہ قسمت نے کچھ عجیب ہی ہیر پھیر ان چاروں کی زندگی میں لکھ دیے ہیں۔ میں اس کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں، تمہیں تو ماما بنا کر بتا دیا، اسے کیا بنا کر بتاؤں گی؟ پلیز نو، ایسے نہیں کرو میرے ساتھ، تم ایسا بدلہ مت لو، اس کے سامنے کمزور، بے بس اور بیچاری بن کر رہ جاؤں گی۔ مانیہ نے اس کی آخری بات پھر سے منت کی، پر نو زخمی نظروں سے مانیہ کی خود اذیتی دیکھ کر رہ گیا۔ اسے وہی بناؤ جو وہ بن چکا ہے، محبت۔ تمہیں لاڈ مانگنے نہیں پڑیں گے اس کے معاملے میں۔ اگر اسے بھی تم سے محبت ہو گئی تو حوصلہ لاؤ اپنے اندر، یہ بالکل کوئی موذی بیماری نہیں جو تم ایسے ہمت چھوڑے بیٹھے روئے جا رہی ہو۔ بی بریو۔ ویسے بھی ولیام ہاسپٹل کے ڈاکٹرز بہت پروفیشنلز ہیں، وہ شرمندہ نہیں کرتے، انہیں نظریں بھی سنبھالنی آتی ہیں اور خواص بھی، سمجھ گئی؟ وہ پیار سے ڈانٹ رہا تھا، تبھی تو وہ روتے روتے مسکرائی تو نو کو کچھ حوصلہ ملا۔ پھر بھی تمہیں پتا ہے میں پینک ہو کر بدتمیز ہو جاتی ہوں، اس کے ساتھ کوئی بدتمیزی کر بیٹھی تو فیوچر میں بدلے لے گا مجھ سے رومانٹک والے۔ نو نے تاب ہیز نگاہ مانیہ پر ڈالی، جس کی بعد نو کے دماغ کی چولیں ہلا گئی۔ دل یہی کیا کہ دکھتے ہاتھ کا ایک تھپڑ اس لڑکی کو بھی لگا دے۔ تم اور تمہارا گندا دماغ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے، 10 بجے چلی جانا۔ نو نے غصے سے وارن کیا اور وہاں سے واک آؤٹ کر گیا، جبکہ مانیہ نے اسے ویسے ہی اداس مسکراہٹ سے جاتے دیکھا۔ پھر گہرا سانس بھرنے لگی کہ نہ جانے کیسے امائل کو فیس کرے گی۔ جبکہ نو وہاں سے سیدھا لان میں آیا تھا، اس نے نامہ سلطان کے لیے کچھ بھیجنا تھا، جس بارے اس نے پراسراری کے سنگ اپنے کچھ گارڈز کو بریف کیا کہ وہ طوفان نامہ اور امائل جس فارم ہاؤس پر رہ رہے ہیں وہاں پہنچا کر آئیں۔ خود وہ یہ کام کرنے واپس ولا میں آیا تو سیدھا سالم کے روم کا رخ کیا، اس کے کمرے کا لاک اوپن کیا اور ڈور زور سے بند کرے اندر داخل ہوا، پر سالم ابھی تک گدھے کی طرح پڑا تھا۔ نو کا عتاب سوا نیزے پر پہنچا۔ نو نے لحاف میں مزے سے دب کے سالم کو دیکھتے سائڈ ٹیبل پر پڑی شیشے کی بوتل دیکھی جس میں پانی تھا۔ پھر نو نے کچھ سوچتے سالم کی کبرڈ جا کر کھولی۔ کل رات اگر یہ خبیث اتنی پی سکتا ہے تو یقیناً یہ نئی عادت نہیں تھی، اور جب نو نے اس کا وارڈروب گنگالا تو الکوہل کی مہنگی بوتل برآمد ہوئی۔ نو واپس باہر نکلا اور چہرے کا عتاب جبر کرتے اس نے وہ الکوہل کی بوتل کھولی اور دوسرے ہاتھ سے سالم پر سے لحاف کھینچے اور ٹھنڈی بوتل سالم پر ڈھیلنی شروع کی، ساتھ ہی اپنی جیب سے سلور کلر کا ڈریگن بنا لائٹر بھی نکالا۔ سالم کی نیند اس کی شرٹ اور پتلون گیلی ہونے پر ٹوٹی، مگر اس سے پہلے وہ آنکھیں کھولے ہوش میں آتے ہی نو پر چلاتا۔ نو نے وہ الکوہل کی بوتل نیچے مارتے ٹکڑے کی اور سر پر آ کر رکتے لائٹر جلایا۔ سالم کا حلق تک سوکھا۔ کیا وہ اسے آگ لگانے والا تھا؟ کہ کیا کر رہے ہیں یار، مار نہیں سکتے آپ مجھے، اگر ڈرا رہے ہیں تو یہ بہت گھٹیا طریقہ ہے، دور کریں بھائی، آگ لگ جائے گی۔ سالم ہکلاتا ہوا بیڈ کی پشت سے جا لگتے گر گڑایا، پر نو کی آنکھوں میں رتی برابر رحم نہ تھا۔ اس آگ کا کیا سالم جو تم نے میرے دل کو لگائی؟ گاڑی چوری کی تم نے، کس لیے؟ میں نے کہا تھا جتنا پیسہ چاہیے میں دوں گا، پھر کیوں کی تم نے یہ حرکت، یہ ذلیل حرکت؟ کیا کمی رہ گئی تمہاری پرورش میں کہ تم ہمارے منہ پر کالک ملنے نکل گئے؟ کس چیز کی کمی ہے تمہیں؟ ہاں
وہ لائٹر بالکل گیلے ہوئے سارم کے قریب سلگ رہا تھا کہ اس سے نکلتا دہکتا شعلہ سارم کی خوف سے بری آنکھوں میں دیکھا جا سکتا تھا۔ اور جو محبت کی کمی ہے، مجھے اپنی مرضی سے جینے کے ملے اختیار میں کھوٹ ملا ہے۔ میرا دم گھٹتا ہے کہ روپیہ مانگتے ہوئے جیسے میں کوئی فقیر ہوں۔ چلا دے مجھے۔ وہ دو جو مجھے پیدا کر کے بھول چکے ہیں نا، ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ کا ہی دل ہون ہوگا مجھے مار کر۔ سارم نے سارا خوف ایک طرف کیا۔ نو کو لگا تھا وہ تھوڑی غیرت کھائے گا، پر شاید ایسا ممکن نہیں رہا تھا۔ کیا کروں سارم کہ تم انسان بن جاؤ؟ نو ہلکے بل چلایا تھا کہ پورا کمرہ اس کی آواز کی دہشت سے گونجا۔ خود سارم کی آنکھیں سرخ ہوئی۔ مار دے مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، میرے پاس میرے جینے کا کوئی مقصد نہیں، مجھ سے کچھ گایا بھی نہیں جاتا۔ گٹار روٹ کیا مجھ سے۔ وہ گاڑی اس لیے چوری کی کیونکہ یہ کر کے ملتا پیسہ مجھے یہ احساس دلاتا ہے کہ یہ میرا ہے، میری ملکیت ہے، کچھ تو میرا ہے۔ تبھی سارم کے سسکنے پر نوح نے اپنے غصے کو قابو کیا اور جلتا لائٹر ایک جھٹکے سے بند کرے اس بدبودار چیز کو پھر سے گریباں سے پکڑ کر بستر سے نکالتے کھڑا کیا۔ سارم نے مزاحمت کی پر ناکام ہوا۔ میں تمہارا ہوں سارم، آنکھیں کھولو۔ تمہیں میوزک اکیڈمی جانا ہے تو بتاؤ مجھے، ہر چیز کروں گا۔ تمہیں جو بھی پیسہ دوں گا وہ تمہاری ملکیت ہوگا۔ تم مت سمجھنا میں نے دیا، لیکن دوبارہ تم کوئی گاڑی چوری نہیں کرو گے۔ تم جانتے ہو وہ گینگ پکڑا گیا تو 10-12 سال جیل میں کاٹے گا۔ کیوں تم مجھے اتنی بڑی سزا دینے پر تلے ہو؟ ہاں وہ دو تمہاری تکلیف پر کچھ دن ہی تڑپیں گے، پھر بھول جائیں گے، اور میرا ایک لمحہ جس اذیت سے گزرے گا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ نوح نے وہ لائٹر واپس ٹراؤزر کی جیب میں دساتے اس شرمندہ تڑپے اور احساس کمتری کے شکار بائی کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے مان دے رہا تھا، یہ تک کہ اپنا آپ دے دیا۔ تبھی تو سارم کی آنکھوں میں اب درد تھا پر غصہ نہ رہا۔ وہ دونوں مجھ سے پیار کیوں نہیں کرتے؟ بابا، انہوں نے آج تک گلے نہیں لگایا۔ ماما ویسے تو بہت پیار کرتی ہیں پر گلے تو نہیں لگاتی۔ کیا میں انچاہا بچہ تھا ان دو کا جسے وہ مارنا چاہتے ہوں پر مار نہ سکے ہوں؟ میرے سب دوستوں کے پیرنٹس ابھی تک ان کو گلے لگاتے ہیں بھائی۔ میری اتنی عمر گزر گئی بس یہ سوچتے سوچتے کہ میں بھی کہوں ان کو مجھے بھی گلے لگنا ہے۔ میں آپ کو جان بوجھ کر تکلیف دیتا ہوں کیونکہ پھر آپ کو تھوڑا صحیح پیار ملتا ہے، توجہ ملتی ہے۔ I'm sorry۔ یہ سب اذیت وہ اندازن جانتا تھا، پر آج سارم کے منہ سے سنے نو کو لگا اس کا دل سچ میں پھٹ کر رہ گیا ہے۔ آنکھیں کناروں تک لال تھیں کہ وہ اتنا بڑا ہو کر بھی بچوں کی طرح اپنے ماں باپ کے لیے تڑپ کر رو رہا تھا۔ آج کے بعد تم ان دو کے لیے کوئی حسرت نہیں رکھو گے، خود کو اتنا اچھا اور مضبوط بناؤ کہ وہ دو خود تم تک واپس آئیں، تم سے معافی مانگے، خود گلے لگائیں۔ رہی بات میری، تم جتنا مرضی تنگ کر سکتے ہو، لیکن اتنی بڑی غلطی بلکہ گناہوں کی اجازت نہیں دے رہا۔ اگر امتاب نہ ہوتا تو نہ جانے اب تک تمہارا کیا حشر ہو چکا ہوتا۔ یہ شراب نوشی، بدکاری، چوری، سارم خود بتاؤ کیا یہ انسانیت ہے؟ سارم کا رو رو کر چہرہ بھیگا تھا اور آنکھیں شرمندگی سے اب اٹھنے سے قاصر۔ وہ بمشکل نظریں اٹھا سکا تو نوح کے سوال پر زمین میں گڑ گیا۔ بھائی میں گندا کوئی کام نہیں کیا، وہ ندیم کی دوستیں ہیں دونوں، قسم اٹھا کر کہتا ہوں۔ سارم نے صفائی دی تو نوح نے اس کے چہرے کے آنسو صاف کیے۔ ندیم کو تو ایسی جگہ گاڑوں گا نکلنے لائق نہ رہے گا۔ تم وعدہ کرو سارم، جو دل میں ہوگا مجھ سے کہو گے آ کر۔ ابھی میں امتاب سے تمہیں بچا لوں گا، لیکن یہ آخری چانس دیا ہے اس دوست نے مجھے۔ آخر کتنی بار وہ رعایت دے، اس پر بہت پریشر ہے۔ پرومس می کہ تم کسی حرام چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے، نہ کسی کام کو کرو گے۔ تم مجھ سے ہر چیز حق سے لینا۔ میں تمہیں شو روم کی اجازت بھی دوں گا، لیکن پڑھائی کے بعد، اور آج کے بعد تم مس دیشا اور مسٹر میکائل کے لیے ایک آنسو نہیں بہاؤ گے۔ اگر ان کے لیے تم اہمیت نہیں رکھتے تو تم بھی اہمیت دینی چھوڑو، دیکھنا کیسے باغے آئیں گے۔ سارم نے کی تو دل سے توبہ تھی، پر نو کو ابھی بھی اس پر پورا اعتبار آیا ہو ایسا ممکن نہ تھا۔ بھائی تھینک یو، میں کوشش کروں گا آپ کو ستانا چھوڑ دوں، میں گلے لگ لوں آپ کے۔ سارم کی حسرت معصومانہ تھی، نو ہرگز حق پسند نہ تھا، پر سارم کی اس وقت جو رو رو کر حالت تھی، نوح نے مسکرا کر اجازت دی اور اس کو بھینچا بھی۔ میرے گلے لگ لینا ٹھیک ہے، میں برداشت کر لوں گا یہ ٹارچر۔ اب اٹھو، فریش ہو اور میرے ساتھ آ کر ناشتہ کر کے کالج نکلو۔ اپنے سب فضول دوست چھوڑ دو ورنہ مجھے تمہارا کالج بدلوانا بھی پڑ سکتا ہے۔ تمہارے کمرے کی حالت ٹھیک کرواتا ہوں۔ آئندہ اگر یہ حرام چیز مجھے تمہارے کمرے میں یا ہاتھ میں ملی تو ننگا کر کے درخت سے الٹا باندھوں گا، اور تمہیں پتہ ہے میں یہ کر بھی سکتا ہوں۔
बचपन में दी थी ना तुम्हें एक बार ये सजा, जब तुमने मेरा लैपटॉप जानबूझकर हथौड़े से तोड़ा था। पता है ना 10 दिन तुम्हें गंदी वाली एलर्जी रही थी। तो सोच लेना अभी नंगा होने में कितनी शर्म और जिल्लत की बात होगी। नूह ने इससे परे करते कान खींचकर जो धमकी लगाई, इस पर सारिम तो सोच कर ही गुलाबी हो गया। है लग तो रहा था नूह की नरमी और मोहब्बत ने इसे थोड़ी अकल दी। है सालिम को समझाने के बाद नूह बाहर लॉन में चलाया ताकि इम्ताब से जरा लेन देन हो सके। इम्ताब को मनाना उसके लिए मुश्किल ना था। मैं तो लोग भेजने लगा था सारिम को उठवाने। नदीम को पकड़ लिया है, कार भी बरामद हो गई है। ये नदीम इस गैंग का अहम हिस्सा है, जबकि मेरे लोगों की हल्की ठुआई से बताया कुछ लोगों का नाम। अब हुदा का नाम है नू। इस मनहूस को रस्सियां डाल कर रखो। मेरी नाक में धुआं बढ़ चुका है तुम्हारे रिश्तेदार की वजह से। इम्ताब की तपश भरी बातों पर नू साहब मजे से सिगरेट सुलगाए लॉन के बीचों बीच बैठे मुस्कुरा दिए। मोर ना दिखाई देने की वजह से उसका लॉन सुनसान हो गया था, क्योंकि वो तो इसने नामा को भिजवा दिए थे। इसे मोर बहुत पसंद थे, तभी उन्हें लॉन में रखा था। पर जब से नामा ने बताया नू को अपनी पसंद पर, इन मोरों की खुशी और आज़ादी अहम लगी। इम्ताब भी महसूस कर रहा था जैसे दीवार से बात कर रहा है। क्या बात है नू, सब ठीक है? मैं क्या किसी दीवार से बात कर रहा हूँ? इम्ताब की जरा ऊंचा बोलने पर नू अपने ख्यालात से निकला तो देखा सिगरेट भी बिना पिए ही सुलग रहा था। वो क्या था, सिगरेट से ज्यादा कोई और तलब थी, और वो थी नामा की मोड़ मिलने के बाद सुनाई देती खुशी भरी आवाज, यही हूँ इम्ताब। नूह ने अपनी कैफियत पर मुस्कुराकर सर झटका। मुझे तो नहीं लग रहा। खैर, कहीं आउटिंग का प्लान करें? मुझे लग रहा है तुम किसी उलझन में हो, तो निकालता हूँ टाइम तुम्हारे लिए। और तुमने मानिया को डाइवोर्स दे दी, पर क्यों बताया तक नहीं? पसंद थी ना वो तुम्हें? अभी इस वक्त नूह को बस नामा की कॉल का इंतजार था। तभी वो चाहता था इम्ताब जल्दी से कॉल बंद करे। हाँ, यहाँ नूह खुद को थोड़ा मतलब ही लगा, पर अब सब जायज था। इम्ताब, यकीन करो मैं किसी उलझन में नहीं हूँ। फिर भी जल्दी प्लान बनाते हैं। तुम्हारा जितना शुक्रिया कहूँ कम है। सालिम के हवाले से नरमी दिखाते रहे, ये एहसान है तुम्हारा मुझ पर। नूह की जल्दियों पर खुद इम्ताब को लगा जैसे वो जान छुड़वा रहा है, और ऐसा अब से नहीं, बचपन से था। इम्ताब बस एक ही दोस्त था नूह का, वो भी इम्ताब की कोशिशों से ये दोस्ती सलामत थी। वरना नूह दोस्त बनाने और दोस्ती निभाने में बहुत गंदा था। वो कॉल मैसेजेस करना पसंद नहीं करता था, दोस्त के साथ भी इंट्रोवर्ट रवैया। अब तो उम्र गुजरी थी कि इम्ताब समझ जाता वो किस कैफियत में है। अच्छा, कॉल बंद कर रहा हूँ। तुम्हारे मुंह से ये शुक्रिया वगैरह सुनना बिल्कुल कत्ल की धमकी सा है। फजूल आदमी, बाय। वो ऐसे ही बुरा मनाता था, पर फिर खुद मान जाता, क्योंकि नो अदा दुकान ने कभी किसी को मनाया नहीं था, ना आदत थी। पर अभी बैठे बैठे बच चुके सिगरेट का कश लगाते। जब इसने अपने बदलने पर गौर किया तो पता चला मोहतरम नामा को कई बार मना चुके हैं, और मनाने में नूह दुआन का कोई सानी नहीं। ये सोचकर वो अपनी खूबसूरत हेजल आंखों समेत मुस्कुराया कि जो बेरौनकी मोरों के जाने से थी, उसकी कमीज हसीन मुस्कुराहट ने पूरी कर दी। हे नामा, आज तुम इस वक्त घर कैसे? नामा को लान में हिरत साहब के गमलों से छेड़छाड़ करता देखे अमाइल उसकी मौजूदगी पर हैरान हुआ, क्योंकि नामा साहिबा बिजी लेडी कहाँ घर को एजाज बख्शती बख्शती थी अब। आज मुझे अयाशी मिली, यानी छुट्टी। तुम कहाँ होते हो? ये बरियाम हॉस्पिटल वाले जल्द तुम्हें हमसे पक्का छीन लेंगे। सुबह शाम तुमसे काम करवाते हैं निकम्मे। नामा ने गुलाब की गमले को दीवारी बाड़ के साथ जोड़कर लगाते ही उठकर हाथ जाड़े तो वो वहीं ही चला आया। नाइट शिफ्ट से मौसूफ थके हुए थे। क्या करूं, प्रोफेशन ही ऐसा चुन बैठा हूँ। एक्चुअली कल से मेरी जॉब शुरू हो गई है। प्रॉपर पार्टी मुझे वो वीकेंड पर देंगे एम्प्लॉयमेंट की। काम का लोड बहुत था तो सब एक्सपर्ट्स ने फाइनल कर दिया मुझे। ये खबर सुने नामा बहुत ज्यादा खुश थी। तभी तो करीब आते अपने दोनों गालों पर हाथ रख के ड्रामाई शाक्ट हुई, जो सरासर शरारत थी। अमाइल भी मुस्कुरा दिया। ओ एम जी, मतलब हमारा अमाइल हिरत अब एक प्रोफेशनल मेडिकल ऑनकोलॉजिस्ट है। हॉस्पिटल वाले तो बच्चों बाद में पार्टी देंगे, पहले हमें दो ना आज रात। बहुत मुबारक हो, सच्ची दिल से खुश हूँ मैं तुम्हारी इस कामयाबी पर। वो नामा की खुशी के आगे थोड़ा उदास था, और वजह थी मानिया, जिसकी बातें अब तक सुकून छीने हुए थी। जरूर, रात तुम सबको डिनर करवाऊंगा, तुम सबकी फेवरेट जगह का। नामा, यहाँ आओ, कुछ बात करनी है। अमाइल ने उसका बाजू पकड़ा तो वो मुस्कुराती उसके साथ ही लॉन एरिया की तरफ चली आई, पर अपना हाथ नरमी से छुड़वा लिया। अमाइल उसके सामने ही बैठा।
کیا ہوا؟ اتنی بڑی اچیومنٹ پر تمہارا چہرہ کیوں اترا ہے امائل؟ ناما کو وہ پریشان لگا۔ اس کی ڈائیورس ہو گئی ہے بنا کسی رشتے یا رخصتی کے۔ وہ بہت خوش تھی۔ اپنی طلاق پر کوئی اتنا خوش پہلی بار دیکھا میں نے۔ وہ کل ہاسپٹل آئی تھی، بہت پریشان لگی، ادھوری سی باتیں کر کے چلی گئی۔ میں بہت اپسٹ ہوں اس کے لیے ناما، کیا میں اسے کال کروں؟ امائل کی بے چینی کا اس سے پہلے ناما کوئی جواب دیتی، فارم ہاؤس کے انٹرس گیٹ سے کسی گاڑی کا اجازت مانگنا دیکھتے وہ دونوں ہی متوجہ ہوئے۔ امائل نے چوکیدار انکل کو اشارے سے اس گاڑی کو آنے دینے کا کہا، جس پر ناما اور امائل دونوں ہی اس گاڑی کے لیے اٹھے، جو ان کے پاس آ کر رکی، اور اندر سے ایک آدمی نکلا جس کے ہاتھ میں 2 لفافے تھے۔ صبح بخیر ناما میڈم، یہ نور سر نے آپ کی ویکلی گاڑی کا خرچہ بھیجا ہے اور آپ کے لیے 2 تحفے۔ اجازت ہو تو آپ کے فارم ہاؤس چھوڑ دوں ان کو؟ وہ گارڈ ناما اور امائل دونوں کو حیرت زدہ کر گیا۔ ناما نے وہ پیمنٹ تو لی، پر وہ تحفوں کے لیے کچھ بے چین تھی۔ ہے کیا گاڑی میں بھائی کوئی موذی جانور نہ ہو؟ وہاں ہمارا استبل ہے، ایگلز بھی ہیں۔ امائل کو بابا کے گھوڑوں اور ایگلز کی فکر ہوئی۔ یہ انہوں نے آپ کے فارم ہاؤس کے لیے مور بیچے ہیں، اپنے پسندیدہ۔ انہوں نے کہا ہے یہ کھلی جگہ رہنا پسند کرتے ہیں تو آپ کا فارم ہاؤس بیسٹ ہے۔ مور کا سنے ناما کی پلکیں تھم گئی۔ خود امائل ششدر رہ گیا کیونکہ اسے پتا تھا وہ مور روح کو کتنے پسند ہیں۔ انہوں نے اپنے پالتو پی فاؤل بیچ دیے؟ سچ میں؟ امائل حیرت سے گاڑی کی طرف گیا جہاں وہ 2 اسپیشل مور دیکھتے۔ امائل کی مسکراہٹ گہری ہوئی جبکہ وہ آدمی ناما کو دوسرا کارڈ تھما رہا تھا جو صدمے کسی کیفیت میں تھی۔ وہ دونوں پی فاؤل بہت بڑے بڑے سفید پر رکھتے تھے جن کے پروں میں ہیروں سی چمک تھی۔ جب وہ گاڑی سے اتر کر اپنے پنکھوں کو پھیلائے ناما کے آس پاس منڈلائے تو وہ صدمے سے نکلتی مسکرائی اور وہ کارڈ کھول کر اپنے سامنے کیا۔ ایک جھوٹ بولا تھا کہ یہ گفٹ ہیں، یہ میرے اپنے پالے ہوئے ہیں۔ سوری فار دس، جب سے تم نے بتایا مجھے لگا یہ سچ میں مرجھائے ہیں۔ ایک شہری گھر کا لان ان کی آزادی اور خوشی نہیں بن سکتا۔ انہیں قبول کرو کہ تمہارے گھوڑے اور تمہارے ایگل سے جلد گل مل جائیں گے۔ یہ بہت اسپیشل نسل ہے، مہربان اور محبوب، تمہارا تھوڑا بگڑا باس۔ ناما نے وہ کارڈ واپس فولڈ کیا تو مائل نے ان موروں کو فارم ہاؤس کی طرف شفٹ کرنے کا کہے خود ناما تک فاصلہ سمیٹا۔ اب تو پوچھنا بنتا ہے ناما، دل لگا بیٹھی ہو ان سے یا وہ لگا بیٹھے ہیں؟ امائل کی دھیمی مسکراہٹ پر ناما کے چہرے پر گھبراہٹ اتری۔ ایسا کچھ نہیں ہے امائل، میں ابھی واپس بھجواتی ہوں یہ تحفہ۔ یہ اتنے یونیک مور کتنے مہنگے ہوں گے، اوپر سے ان کے فیورٹ۔ ناما کی بات پر امائل نے فیصلہ ناما پر چھوڑا۔ چلو تم کوشش کر لو، میرا نہیں خیال وہ واپس لینے کے بارے کوئی بات سنیں گے بھی۔ میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر ناشتے میں کمپنی دو مجھے۔ امائل نے مسکرا کر ناما کو اس کے فون اور جذبات کے ساتھ چھوڑا اور مین گھر کی طرف چلا گیا، اور ناما اس سے نوح کا نمبر ملانا اتنا مشکل تھا کہ ہاتھ کپ کپا سے گئے، چہرہ رنگ بدل گیا جیسے دنک ہو۔ نوح نے سالم کے ساتھ ناشتہ کی اسے کالج روانہ کر دیا، جبکہ اب باقی سب ناشتہ کر رہے تھے، مگر نوح اپنے گارڈن ایریا میں کھڑا مالی کے سر پر کچھ تاکیدیں کر رہا تھا کہ وہ توجہ نہ دے تو یہ لوگ گارڈن کو گلنے سڑنے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ نوح نے آج ہاسپٹل سے آف بھی تبھی لیا کیونکہ جب بھی اسے لگتا اس کی ضرورت دکان ولا کو ہے تو وہ ہمیشہ کام سے لیو لے لیتا۔ اس کا فون تھوڑے فاصلے پر پڑی چیئر پر تھا جس کے بجنے کے انتظار نوح کو کب سے تھا، اور جب رنگ کیا تو وہ چاند سا چمکتا چہرہ فاتحانہ مسکراہٹ سے لبریز ہوا۔ نوح پلٹ کر فون تک آیا جہاں نامہ سلطان شان سے چمک رہا تھا۔ پہلی بار مجھے کال کی تم نے بھی کال کر لی۔ اب میں تمہاری وہ آواز سنوں گا نامہ جو مجھے نشے کی طرح درکار ہے ابھی۔ کیسا پاگل پن ہے۔ محترم اپنی اس کیفیت پر مسکراتے بھی کچھ منفرد تھے۔ یہ وہ مسکراہٹ تھی جو نامہ کا نام سنتے ہی نوح میں جاگ جاتی تھی۔ یس نامہ سلطان، تر و تازہ سا فون اٹھاتے ہی حکم طلبی سا لہجہ کہ کہو سب منظور ہے۔ آپ نے جھوٹ بولا کہ وہ گفٹ ہیں، وہ آپ کے تھے، کیوں بھیج دیے مسٹر نوح؟ وہ اپنا کانپتا لہجہ بھرپور سنبھال کر بھی ناکام تھی۔ کہا تھا تھوڑے جھوٹ بول جاتا ہوں نامہ، اللہ سے بھی معافی مانگ لی ہے، تم سے بھی مانگ لی، اور اب یہ جہاں خوش رہیں گے دونوں وہیں کے ہیں، اور جس کے آس پاس مسکرائیں گے اس کے ہیں۔ اور نرمی سے نامہ کا ہر اعتراض رد کر گیا۔ مسٹر نوح یہ تحفہ نہیں رکھ سکتی پلیز، یہ بہت قیمتی ہے، یہ آپ واپس منگوا لیں، یہ بہت بڑی چیز ہے میرے لیے، یہ یہاں جب جب خوشی سے جھومیں گے میں۔ نامہ کی آواز مزید کانپتی اس سے پہلے ہی نوح بول پڑا،
वो नामा की बिखरी बारी आवाज न जाने सह ना पाया। तुम तब बस इतना याद करना कि नुअदा दोगान के लिए खुशी की कीमत वही कैफियत है जो तुम्हें महसूस होगी। तुमने कहा था ना इन्हें आज़ाद और खुली जगहों पर रहना पसंद है, मैंने इनको नामा सुल्तान भी दे दी। तुम और खुश नहीं मस्त रहेंगे वहां। नामा की आंखें दफतन भीगने लगी। वो जानती थी इन दो के बीच रिश्ता बना भी तो एक आम कॉन्ट्रैक्ट ही बन सकता है, पर वो हर लम्हा नूह को हास चाहने लगी थी, उसके हर अमल से मुतासिर हो रही थी। वो आदमी चारों तरफ से नामा को घेरता जा रहा था। मुझे दुख है आपने अपनी पसंद की परवाह नहीं की। नामा बहुत देर बाद कुछ बोल सकी, पर नूह ने उसकी चुप भी सुनी। खुशी और आज़ादी के आगे पसंद अहमियत नहीं रखती नामा सुल्तान। वो खुश रहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। वैसे आऊंगा मिलने इनसे कुछ दिन बाद, तुम्हारे बाबा से भी मिलूंगा। कैसी अच्छी ड्राइवर कैसे पैदा की, तुम्हारे हस्क से भी, कितना प्यारा कैसे है तुम्हें, और स्कॉर्पियो नामी होनहार ईगल से भी जो तुम्हारे हाथ पर बैठ जाता है। तुम्हें क्यों कुछ नहीं कहता, हालांकि उसका मुंह इतना है कि बंदे का पूरा नाक चबा जाए। ये सब मुस्कुराती बातें वो नामा को इस तकलीफ से निकालने को कर रहा था जो इसने फोन के इस पार भी नामा की कामती आवाज में महसूस की थी। ये सब तोहफे हर ड्राइवर को देते हैं आप, ये सारी तवज्जो और उन्स भी। अब भी वो बहुत देर बाद बोल पाई। नूह ने वहीं गार्डन में ही लगी कुर्सी संभाली और नजरें गुलाबी फूलों पर जमाई जो उसके रेड से ज्यादा फेवरेट थे। तोहफा आज तक कभी किसी को नहीं दिया, क्योंकि मोहब्बत बढ़ती है और मुझे मोहब्बत बढ़ानी कुछ पसंद नहीं। तुम्हें भी कोई तोहफा नहीं दिया। घड़ी उदार है, अकाउंट बेचारा रिस्क पर है, ये मोर भी इनकी खुशी की वजह से भिजवाए। तो तुम कुछ ऐसा वैसा मत सोचो, मैं बहुत शरीफ आदमी हूँ। तवज्जो और उनका क्या बताऊं, हूँ ही इतना अच्छा कि मेरी जात से ये खुद ही छलकते रहते हैं। नामा की मुस्कुराहट बढ़ी। वो बहुत महारत से नामा की बौखलाहट मिटा गया था। एक तकल्लुफ की फिजा भी जैसे दम तोड़ गई। थैंक यू सो मच, मैं ख्याल रखूंगी दोनों का। नामा ने मुस्कुराकर कदम मलहिका फार्म हाउस से जुड़ी अराजी और अस्तबल की तरफ बढ़ाए, जहां वो दोनों ही पंख फैलाए खुले सब्जे वाले मैदान में झूम कर अभी से बता रहे थे कि वो नामा सुल्तान के पास खुश हैं। वो भी तुम्हारा ख्याल रखेंगे नामा सुल्तान। नूह के जुमले पर नामा ने अपने दिल पर बेसाहता हथेली रखी। दिल की धड़क कानों तक बुलंद हुई थी। मैं अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ। वो बुरा सा मना गई। नूह उसकी शक्ल तक इमेजिन कर रहा था कि वो कितनी प्यारी लगी होगी ये कहते। नहीं नामा, ये हमारा वहम है। हमें हर उम्र में एक ख्याल रखने वाला चाहिए होता है। तुम्हें घर मिला विला के आसपास? नूह का सवाल सुने नामा संजीदा हुई। ढूंढ लूंगी, वो पुरुमीद थी। 13 दिन है, इसके बाद मैरिज प्रपोजल मैं तुम्हारे सामने नहीं मिस्टर फेरोज सुल्तान के आगे रखने आऊंगा। नामा का दिल मजीद तेज धड़का, क्योंकि आज नूह ने कॉन्ट्रैक्ट का लफ्ज यूज नहीं किया था। वो मुस्कुराई। मैरिज प्रपोजल? नामा बेरब बड़बड़ाई। हाँ, क्या कुछ गलत कह दिया? नूह ने दानिस्तान जान बने पूछा। कॉन्ट्रैक्ट? नामा बेजान सी हुई। हाँ, मैं भूल गया था। सब बहुत प्योर और यूनिक है हमारे बीच, तो फेक हर चीज जहन से निकल गई थी मेरे। वो नामा को बहुत कुछ जता रहा था, पर वो इस वक्त कुछ सोच समझ ना पाई। जहन में फ्लूट सा था। मैं रखती हूँ फोन। नामा ने घबरा कर कॉल काटनी चाहिए। रख दो भाई, बहुत भारी हो गया होगा वो यकीनन। जनाब मस्कीन से लगे तो नामा ने फिर भी मुस्कुराते कॉल काट दी, लेकिन वो दिल की धड़कनें तवाज़ुन में कैसे लाती, अब ये मुश्किल था। वहीं अमाइल शावर लिए निकला ही तो नूह की कॉल देखते जल्दी से टावल रखा और फोन तक पहुंचा। जी सर। कॉल उठाते ही इसने फिक्र से पूछा। अब सरवर नहीं डॉक्टर अदा कहो, पहले तो प्रैक्टिस के मुकम्मल होने की मुबारक कबूल करो। तुम्हारे कल के दिन की रिपोर्ट दी गई है मुझे, मैं इम्प्रेस हुआ। उम्मीद है तुम वरियाम हॉस्पिटल को यूं ही अपना वक्त और सलाहियतें मुहैया करोगे। रूह की आवाज़ में खुशी थी, तभी तो अमाइल का हौसला बढ़ा। थैंक यू सो मच डॉक्टर अदा। अबाइल ने मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया, जबकि इस जानब संजीदगी सी छा गई। मानिया कुछ देर में हॉस्पिटल आएगी, उसकी स्क्रीनिंग और अल्ट्रासाउंड अपनी निगरानी में करवाना। उसे मैंने तुम्हारी तरफ रेफर किया है। अमाइल को लगा उसका दिल किसी ने कुचल कर रख दिया हो। व्हाट? लेकिन क्यों? उसे ये सब क्यों करवाना है? ना चाहते हुए भी अमाइल अपने सीने की उभरती तकलीफ को लहजे में उतरने से रोक ना पाया। शक है कि उसे ब्रेस्ट ट्यूमर का पेन हो रहा है, लेकिन कंफर्म नहीं है कुछ। मैं आज थोड़ा लेट आऊँगा, तो तुम इसे परेशान मत होने देना। वो मायने के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो प्रोफेशनली हैंडल करना उसे। मुझे अपडेट दो।
अमाइल के लिए सब बर्दाश्त करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन फिर भी इसने नूह को मुतमईन किया और चेंज करते ही वो उजलत में निकला, जहां नामा सबका नाश्ता लगवा चुकी थी। अमाइल को जाता देखे वो परेशान हुई। नाश्ता नहीं करोगे? नामा ने फिक्र से पूछा। नहीं नामा, कुछ अर्जेंट है, आकर बताता हूँ। वो नामा को भले मुतमईन कर गया हो, पर नामा उसकी चेहरे की परेशानी भांप चुकी थी, तभी मुकम्मल तमानियत ना पा सकी। हिरत अंकल और बाबा के नाश्ते के लिए आ जाने पर वो जरा बहल गई। आप दो को सरप्राइज देने आया था वो बेचारा, फिर कॉल आ गई। उसकी प्रैक्टिस पूरी हो गई। कल से जनाब प्रोफेशनल ओनकोलॉजिस्ट का ओहदा संभाल चुके हैं। नामा ने दोनों को सुबह सुबह गोया ये न्यूज़ सुनाकर निहाल कर दिया। मेरा बच्चा, मुझे इस पर फख्र है। हिरत कुरैशी का मानो सीना चौड़ा हुआ। माशाल्लाह, अल्लाह हजारों कामयाबियां अता करे मेरे बच्चों को। फिरोज साहब भी खुशी से दुआ में बोले तो सबने बैक वक्त आमीन कहा। वो लोग नाश्ता शुरू कर चुके थे। तो आज आप दो का क्या प्लान है? नामा ने दोनों हाथ हजरात की जानिब बारी बारी देखते हैं नाश्ते से हाथ रोका। आज हमारा बच्चा घर है तो हम बुड्ढे भी घर। अमाइल के लिए मिलकर कुछ प्लान करते हैं, पार्टी वगैरह। हिरत साहब का ख्याल नाम और फिरोज साहब को भी शदीद पसंद आया। मैं भी यही सोच रही थी। बहुत हेक्टिक रूटीन हो गई है उसकी, अचानक तो इससे काफ़ी रिलीफ और सुकून पाएगा वो। खैर, उसके लिए आप दो फ्रेंड्स को अपने प्लान खराब करने की ज़रूरत नहीं, मैं सब इंतजामात अकेले करवा लूँगी। अब दोनों जाएं, पुराने दिनों की तरह घूम कर आएं। नामा ने दोनों को मुकम्मल आज़ादी दी, जिस पर वो दोनों ही मुस्कुराए, जबकि नामा आज दिल से खुश थी। जो थोड़ी बहुत बेकिंग आती थी वो भी करने का प्लान कर चुकी थी। वहीं दूसरी तरफ हॉस्पिटल जाने से पहले मानिया ने दिशा और मिकाइल के साथ नाश्ता किया और फिर ज़रा मॉल गई ताकि अपने लिए कोई ढंग की टॉप खरीद सके। और तब इसने वहाँ से कुछ रेगुलर फुल स्लीव टॉप ली, कुछ फुल जीन्स और वापस भी लाई और हॉस्पिटल के लिए रेडी होने चेंज करने गई। मानिया ने ब्लैक प्लेन जीन्स पैंट के साथ ब्लैक ट्यूलिप बैक बकल टॉप चूज की, बाल ढीले से रबर बैंड में टाई किए और गहरा सांस भरती बैग और फोन लिए रूम से निकली। रू अभी तक गार्डन की सफाई ही करवाने पर लगा था। मानिया को वहीं आता देखे सरसरी से तवज्जो मानिया की तैयारी पर दिए ठटका। वलीमा है तुम्हारा? नूह की जुबान को खुजली हुई। मानिया बहुत ज्यादा परेशान और कंफ्यूज थी, पर नूह के साथ मुंह मारी करके से यकीनन सुकून मिलना था। वो भी हो जाएगा। मैंने ये टॉप इसलिए पहनी कि कोई मुझे पूरी शर्ट उतारने का ना कहे। तुमने कहलवा दिया ना कि मुझे कोई ऐसा वैसा टच ना करे। मानिया की अव्वल शरारत के बाद लहजे में तकलीफ उतरी तो उन्होंने नजरें इस पर हटाते अपने गार्डन एरिया की छांट पर तवज्जो मरकूज की। ऐसा वैसा हर तरह टच होगा। अभी तक हवाई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ मानिया साहिबा कि बिना छुए तुम्हारे दर्द अगले को मालूम हो जाए। जाओ, जहाँ जा रही हो गुस्सा मत दिलाओ। रूह को उसकी फिक्र थी और तभी सख्ती से पेश आया कि एक एक लम्हा कीमती है। ब्रेस्ट उम्र की बढ़ने की रफ्तार कभी कभी खवातीन में इतनी अबनॉर्मल होती है कि इसे पहली स्टेज से दूसरी तरफ जाने में चंद दिन लगते हैं। नर्स होगी ना? वो जाते जाते फिर रुकी। बस रो देने को थी। रूह नर्म पड़ा। होगी, अमायल देखेगा तुम्हें। बदतमीजी से परहेज करना, क्योंकि वो लगता नरम है बस, लेकिन है बहुत सख्त मिजाज। अब जाओ, टाइम वेस्ट मत करो। मानिया ने इस कठोर नूह को रहम तलब नजर से देखा और बहुत हिम्मत के बाद वो वरियाम हॉस्पिटल के लिए निकली। ड्राइविंग तक मुश्किल थी, पर हिम्मत न हारते इसने की। वो अपनी फाइल साथ लाई थी। हॉस्पिटल एंटर होते ही उसका दिल फिर से घबराने लगा। जो दर्द सीने में था वो पूरे जिस्म में दौड़ता महसूस हुआ। तब इससे पहले वो मुड़ती सीधा अमाइल से जा टकराई। फाइल फर्श फर्श बोस हुई, पर अमाइल ने इसे बरवक्त संभाल लिया। मानिया की आंखें से देखते ही रंग बदल गई। छोड़ो मुझे। वो एकदम ही अमाइल को झटक गई तो अमाइल के माथे पर ऐसे झटकने पर साफ बल पड़े। मुझे तुम्हें पकड़ने का शौक भी नहीं, गिरने लगी थी तुम। कम विद मी। अमाइल ने बरहमी से यहाँ करते फाइल उठाते इस अपने साथ चलने का कहा, मगर तब रुका जब वो इर्द गिर्द हजूम से खौफ खाती रुकी महसूस हुई। वो रुक कर पलटा। कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? मानिया ने डरते पूछा। तुम्हारी स्क्रीनिंग और अल्ट्रासाउंड है, डॉक्टर अदा ने तुम्हें मेरे पास रेफर किया है, आ जाओ। वो नरमी बरतने की कोशिश में बोला तो मानिया ने सर हिलाया और पीछे ही गई। सब तैयारी पहले ही की जा चुकी थी। अंदर स्कैनिंग रूम में नर्स को देखे मानिया की जान में जान आई। जबकि अमाइल ने ट्रांसड्यूसर नामी डिवाइस को सेट करते कंप्यूटर स्क्रीन पर उसकी रेटिंग देखने के बीच नजर मानिया पर डाली, जो नर्स के एक ओपन गाउन थमाने पर सदमे में जा चुकी थी। इन कपड़ों में तुम ये टेस्ट नहीं करवा सकती, चेंज करो, सिर्फ गाउन होना चाहिए तुम्हारी बॉडी पर।
مانیہ نے ہوش میں آتے گردن موڑی تو وہ روڈ ڈاکٹر بنا اپنے کام لگ چکا تھا۔ مانیہ شاید لارڈ کی توقع لے کر آئی تھی، پر یہ تو بہت روڈ ہو رہا تھا، یا شاید پریشان تھا۔ اوکے لاؤ۔ مانیہ نے اپنا بیگ اور فون میٹس پر رکھا اور وہ گاؤن لیے منہ بناتی اٹیچ واش روم میں جا گھسی۔ اور اس بیچ امائل نے نرس کو بریفنگ دی۔ مانیہ نے اس گاؤن کو پہن تو لیا، پر دل چاہا شرم سے ڈوب مرے۔ وہ بھلے بہت کھلا تھا، پر جسم کی نمائش کرنے میں پیش پیش۔ مانیہ نے اپنے بال کھول کر سینے پر پھیلائے تو کچھ باہر جانے کا حوصلہ ملا۔ وہ ہچکچاتی ہوئی مین روم میں انٹر ہوئی تو نرس نے مسکرا کر قریب جاتے مانیہ کا ہاتھ پکڑا، جس سے اسے کچھ حوصلہ ملا۔ امائل کو دیکھا تو وہ نظریں ہٹائے ہی اسے پاس بلا رہا تھا، اور اب مانیہ کا دل چاہا نرس کہیں چلی جائے، بس امائل موجود رہو۔ اس کی تھوڑی آواز ہے، بہت ہلکا اور سپیڈی سا مائنر درد ہوگا، 1 سیکنڈ کے لیے، جب ساؤنڈ ویو پکچرز کلیکٹ کریں گی۔ ڈونٹ پینک، لے ڈاؤن۔ امائل نے اسے سیدھا لیٹنے کا کہا تو مانیہ نے گھبرا کر نرس کو دیکھا جو قریب آئی اور مانیہ کو ہیلپ کروائی۔ مانیہ نے لیٹنے کے بعد بھی اپنے بال اچھے سے خود پر بچھائے تو نرس نے ڈاکٹر امائل کی نظروں کی ہفت بانپے خود ہی مانیہ کے بال جب ہٹائے تو مانیہ نے نرس کا ہاتھ جھٹکا۔ میرے بالوں کو مت چھونا۔ مانیہ نے سینے پر جلدی سے بازو لپیٹے، جبکہ امائل نے اس بار مانیہ کو گورا جو آگے سے معصومیت اور مسکینیت کی مورت بنی امائل کو دیکھنے لگی۔ الٹرا ساؤنڈ تمہارے بالوں اور بازوؤں کا نہیں کرنا، تم مجھے میرا کام کرنے دو گی یا نہیں؟ ہٹاؤ ہاتھ۔ امائل اسے ڈانٹ گیا تو مانیہ کی بس آنکھیں بھیگنے کو تیار تھی۔ مجھے شرم آ رہی ہے، وہ منمنائی۔ نرس تم جاؤ۔ امائل نے نرس کو چلتا کیا تو مانیہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ اس سے نہیں، تم سے شرم آ رہی ہے، یہ گاؤن بہت گندا ہے۔ وہ خوف سے پیلی پڑی جب نرس کو روم سے نکلتے دیکھا تو بھیگی آنکھوں سے امائل کو دیکھنے لگی۔ مانیہ، ایک لمحہ امپورٹنٹ ہے، سو ریلیکس، مجھے میرا کام کرنے دو، لیٹ جاؤ۔ امائل نے کہا ہی اتنی نرمی سے کہ وہ چاروں ناچار مزید نہ تنگ کرتی لیٹی بھی اور اپنے بال بھی ہٹائے، جس پر امائل نے اس کی آنکھیں میچنے پر پھیکی سی اسمائل دی، اور نہ دل تو مانیہ کے لیے کام سا رہا تھا۔ بریسٹ الٹرا ساؤنڈ 15 منٹ میں ہو گیا تھا، جس میں اسکن پر وہ ڈیوائس پھیر کر بریسٹ کی ہر طرح سے جانچ کی گئی تھی، جبکہ اسکریننگ کے لیے فیمیل میموگرافر ارینج کی گئی تھی، جس نے مانیہ کا وہ گاؤن بھی اتروا کر 4 ایکس رے لیے تھے۔ اس بیچ امائل روم سے نکل گیا تھا، اور یہ اسکریننگ کافی پینفل تھی اور شرمندہ کرنے والی بھی، جس نے مانیہ کے آنسو نکال دیے۔ اس ڈسکمفرٹ کی وجہ مانیہ کے بریسٹ میں موجود پین تھا اور مکمل برہنہ ہونا بھی۔ تمام ٹیسٹ ہونے کے بعد مانیہ نے جا کر اپنے کپڑے پہن لیے تھے۔ اس کی رپورٹس کل شام کو آنی تھی۔ وہ اتنے سے سیشن پر بہت زیادہ مرجھا اور تھک گئی تھی۔ ڈپریشن کا شدید حملہ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ روم میں ہی بیٹھی تھی جب امائل واپس آیا۔ مانیہ رو رہی تھی اور اسے روتا دیکھے امائل کے دل کو دکھا سا لگا۔ ایوری ول بی اوکے۔ مانیہ نے آنکھیں اٹھا کر شکوہ کنار نظر امائل پر ڈالی۔ چھوڑ کر کہاں گئے تھے مجھے؟ وہ فیمیل بہت بری تھی، بہت روڈ۔ میرا دل چاہ رہا تھا زمین پھٹے میں اندر چلی جاؤں، تم اور دونوں ظالم ترین انسان ہو۔ مانیہ کو بس یوں ہی سب روڈ لگ رہے تھے، حالانکہ اس فیمیل نے بہت پیار سے مانیہ کو ٹریٹ کیا۔ ہاں، بس وہ ذرا سنجیدہ مزاج تھی۔ مانیہ کے رونے پر وہ ساتھ ہی آ کر بیٹھا۔ یہ نیچرل ہے، تمہیں پیار بھی ترس لگے گا، اور نرمی بھی سختی۔ اگر سچ میں مجھے غصہ آیا تم پر تو تم سہ نہیں سکو گی۔ کل یہ کیوں نہیں بتایا سب مجھے؟ مانیہ اس کے لیے پیار سے بھر گیا۔ محسوس ہوا جیسے ابھی مانیہ کو کسی ایموشنل ہیلپ کی ضرورت ہے۔ کیوں بتاتی ہو؟ کون ہو تم میرے؟ وہ گردن گھما کر امائل کو دیکھتی غصے سے بڑبڑائی۔ آنکھیں لال تھی۔ امائل کو اس کی روتی آنکھیں ہرگز اچھی نہ لگی۔ پھر یہ کیوں پوچھا کہ میں کب سے جاب پر لگوں گا؟ تم یہی چاہتی تھی نا میں تمہیں ٹریٹ کروں؟ وہ اسے برا ستا گیا۔ ابھی مانیہ اپنی کسی کمزوری پر کوئی حملہ نہیں سہ سکتی تھی۔ خوش فہمی، میں ایسا کیوں چاہوں گی بلا؟ وہ لڑنے پر اتری۔ تمہیں پتا ہوگا، کل شام 4 تک تمہاری اسکریننگ اور الٹرا ساؤنڈ کے رزلٹ آ جائیں گے۔ تم آ جانا ہاسپٹل، میں خود ٹریٹ کروں گا تمہیں۔ کسی روڈ نرس یا فیمیل کی انٹری ممنوع ہوگی۔ ابھی تم گھر جاؤ اور ریسٹ کرو پراپر۔ وہ پاس سے اٹھا تو بے اختیار مانیہ نے اس کا ہاتھ تھاما۔ امائل بے اختیار پلٹا، اپنے ہاتھ کو دیکھنے لگا جو مانیہ نے تھام رکھا تھا۔ کیا واقعی کینسر ہے مجھے؟ وہ رہاسی ہوئی۔ سب سے بڑا کینسر تو بری فطرت ہے، بری حرکتیں اور بے قابو نفسیاتی خواہشات ہیں مانیہ۔ ان کو قابو کرنے والا باقی ہر سرطان کا مقابلہ بآسانی کر سکتا ہے۔ ڈونٹ وری، پرسکون ہو کر گھر جاؤ۔ وہ اس کی تشفی کروا گیا، پر مانیہ کا دماغ اس وقت نیگیٹو ہو رہا تھا۔
اور وہ سمجھ رہی تھی یہ سب عمائل اس سے کہہ کر گیا ہے، حالانکہ وہ تو ایک جنرل بات کہہ کر گیا تھا۔ مانیہ وہاں سے نکلی تو یوں تھی جیسے ہر شے کو آگ لگا دے گی۔ جی جناب، تو بہت ہی اسپیشل اور امپورٹنٹ ایپیسوڈ تھی آج، کافی ڈیٹیلنگ میں نے بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ جرنی جو ہوگی مانیہ کی، میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی، اور اس بیماری سے کیا چیز ہے، یہ سب کچھ کیا ہے، اس سے ڈرنا نہیں ہے، یہ وہ سب کچھ کلیئر ہوگا آپ کے لیے۔ اور اس ناول میں مین ٹاپک بھی یہی تھا کہ میں آپ کو اس کینسر کے بارے میں اویئرنیس دے سکوں۔ تو کیسی لگی آپ کے ایپیسوڈ؟ اگلی ایپیسوڈ بہت ہی اسپیشل ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں کچھ خاص ہونے والا ہے، وہ آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں پتہ لگے گا، اس کے لیے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا۔ تو وہ جو سین دیا تھا میں نے وہ ہاسپٹل والا، اب مانیہ کچھ کرنے والی ہے، اب یہ کیا کرے گی آپ کو کل والی ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ تو اچھا سا تبصرہ ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر 12 ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔